بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے پاس ایک ویکیوم ہے جو کہ چالو نہیں ہو رہا, دیکھنا پڑے گا کیا مسئلہ ہے. سب سے پہلے میں یہ سوچ چھوڑ کے دیکھوں گا, کیونکہ مجھے لگ رہی ہے یہاں سے تار تو جو ہے نکل گئی. ٹھیک ہے, میں اس کو کھول لیتا ہوں پہلے, کیا کرتا ہوں ٹائر یہاں سے فائدہ چالو نہیں ہو رہا. اس کو دیکھ سکتے ہیں کچھ فالٹ نہیں ہے, لگتا ہے تار نکل گیا تو اس نے اٹھا کے ارتھنگ والی جگہ پہ لگا دی. اس میں یہی فالٹ ہے, اس نے کہا تھا کہ چالو نہیں ہو رہا, لگتا ہے تار نکل گیا ہوگا تو اس نے اٹھا کے ادھر ڈال دیا. اس کو پتہ نہیں تھا, لگا کے اس کو چیک کریں گے انشاءاللہ. اور میں نے لگا دیا ہے, ابھی سچ لگا کے اس کو ٹیسٹ کریں گے. اس میں یہی فالٹ تھا جو ضروری اللہ حافظ ہٹاچی کا ہے. دیکھ سکتے جدید اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.